अस्सलाम वालेकुम उसामा कादरी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो फरमाइएगा, हैव यू डिसाइडेड टू पार्ट वेज विद गवर्नमेंट? अब हुकूमत के साथ मजीद नहीं चलेंगे या अभी भी एमक्यूएम पाकिस्तान मखमसे का शिकार है, कंफ्यूज्ड है, किसी तजब्जुब में मुब्तला है? बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए ना तो एमक्यूएम जो है मखमसे का शिकार है और न किसी तजब्जुब का, बल्कि वो अभी मुशावरती सिलसिला जो उसने शुरू किया हुआ है, उस सिलसिले में जो है वो आज भी इस्लामाबाद में एमक्यूएम के मरकज़ी कायदीन, मरकज़ी रहनुमा वहाँ मौजूद हैं और वो जो है वो हुकूमत से भी और दीगर अपोजिशन की जमातों के रहनुमाओं से भी मुलाकातें कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि कोई ऐसा फ़ैसला हो कि जिससे पाकिस्तान के इस्तेहकाम को ज़रब न लगे और जमहूरियत डीरेल ना होने पाए। तो इस किस्म की चीज़ें जो हैं वो वहाँ पर डिसाइड हो रही हैं और मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त पॉलिटिकली जो है, जो एमक्यूएम जो अपना किरदार निभा रही है, वो आम रवैयों से हटकर जो गुज़िश्ता अदवार में वो करती रही है, उससे हटकर वो कर रही है। क्योंकि माज़ी में हमने ये भी देखा है कि एमक्यूएम हमेशा जो है वो चने के झाड़ के ऊपर चढ़ जाया करती थी और अपने कांधों पर जो है तमाम बोझ उठाती थी और लोगों को जो है वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पर फाइज़ करने के बाद जो है वो जुल्म और ज़्यादती का शिकार हो जाती थी। तो इस दफ़ा एमक्यूएम ने अपनी स्ट्रेटजी बिल्कुल बहुत इंतहाई कामयाबी के साथ और इंतहाई बुर्दबारी के साथ उन अवामी मसाइल को लेकर चल रही है कि जो अवामी मसाइल के हल के लिए हमने पीटीआई के साथ अपना नौनुकाती मुआहिदा किया था। अच्छा, इससे कबल ये जो दीगर जो अपोजिशन की जमातें हैं, इनसे भी एमक्यूएम जो है वो तहरीरी मुआहिदा करती रही है, लेकिन उन मुआहिदात पर पेशरफ्त के बजाय जुल्म और ज़्यादती का शिकार रही। तो अब एमक्यूएम ये चाहती है कि जो भी चीज़ हो वो उसको इस अंदाज से हो कि न तो पाकिस्तान की सालमियत पर आँच आए, जमहूरियत महफूज रहे और सियासी जमातों के अपने जो हुकूक हैं उस हवाले से जो है वो उसके हुसूल को अवाम के लिए जरिया बनाया अच्छा जाए। उसामा कादरी साहब, एक तो आपने कहा कि आप वो फैसला करेंगे जिसमें जमहूरियत डीरेल ना हो, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, अदम एतमाद की तहरीक एक जमहूरी प्रोसेस है, ऑब्वियसली नंबर गेम है। नंबर गेम अगर ऑपोजिशन के हक में होगी तो वो कामयाब हो जाएंगे, अगर हुकूमत नंबर जो है वो पूरा रख लेगी तो वो दिफा में कामयाब हो जाएगी वज़ारत उज़्मा की नशस्त का, अगर उनके खिलाफ अदम एतमाद तहरीक आ रही है। नंबर टू, आपने ये कहा कि आप अवामी मसाइल का मुतालबा लेकर, ये जो चार्टर ऑफ डिमांड था आपका यकीनन हुकूमत के साथ भी था और यही मुआहिदा था जिसमें आप शामिल थे, तो क्या अवामी मसाइल हल हो गए और उन उमंगों के मुताबिक हुए जो एमक्यूएम पाकिस्तान की थी? देखिए, ये बड़ी बदनसीबी है कि हमने जो है जो मुआहिदा किया वो बिल्कुल अवामी सतह पर सबके सामने है और उसमें कोई एक चीज़ भी ऐसी नहीं थी उस मुआहिदे में कि जिसके बारे में ये कहा जाए कि इससे इनको वजारतों का लालच हो या इनको जो है अपने ज़ाती मफादात के हुसूल का हमने अपने किसी भी नुक्ते को उस तौर पे नहीं लिया, बल्कि हमने जो है सिंध के शहरी इलाकों को सूबा सिंध के लिए और यहाँ के वोटर सपोर्टर और कराची के रहने वाले हर बासी के हमने दिल की आवाज़ को सामने रखकर हमने वो मुआहिदा किया था। लेकिन अफसोस की बात यह है कि शायद पीटीआई ने उसको जो है समझा नहीं या उस पर उस तरीके से अमल दरामद नहीं किया। हालांकि उस पर अमल दरामद से फ़ायदा एमक्यूएम की सियासत को नहीं पहुंचता, सिंध के रहने वाले बासियों को फ़ायदा पहुंचता है या कराची शहर में रहने वाले 3.5 करोड़ लोग जो है वो मुस्तफ़ीज़ होते हैं। और वो ज़रूरी नहीं है कि 3.5 करोड़ लोग जो है वो एमक्यूएम के हैं, बल्कि वो मुख्तलिफ लिसान से, मुख्तलिफ ज़बान से, मुख्तलिफ मसालिक से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, लेकिन वो उस तरह से इम्प्लीमेंट नहीं कर पाई कि जैसा उसको करना चाहिए था। तो इसका मतलब ये, जैसे आपने फरमाया उसामा कादरी साहब कि माजी में भी एमक्यूएम मुआहिदात करती रही है लेकिन एमक्यूएम को ज्यादती का सामना करना पड़ा। अब की बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत से मुआहिदा हुआ, मुआहिदों पर तहरीक इंसाफ पूरी नहीं उतर पाई और आप ये कह रहे हैं कि अब की बार एमक्यूएम ज्यादती बर्दाश्त नहीं करेगी, तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत से अलहदगी का फैसला कर लिया आपने? देखिए, इसमें जो है ना, मैं आपको बताऊं, मुआहिदात होते रहते हैं, लेकिन बदनसीबी ये है कि सियासी जमातों के अंदर शायद पॉलिटिकल विल इतनी नहीं है या अखलाकी पासदारी नहीं है कि हम अगर मुआहिदा करें और उसमें कुछ नुकात के ऊपर भी अगर हम इम्प्लीमेंट कर लें तो मैं समझता हूं कि सियासी जमातों की फेस सेविंग आवाम के सामने और उनकी अपने सिस्टम के अंदर हो जाती है। लेकिन हम ये चाहते हैं कि हम जो है वक्त आने पर जो है सब कुछ जो है अपने इत्तेहादियों से
حاصل کر لیں اور جو ہے دیتے وقت جو ہے ہم اس میں جو ہے لیت و لال سے کام لے لیں، تو شاید اس کا سیاسی فائدہ جو ہے وہ تو حاصل نہیں ہوتا کسی بھی سیاسی جماعت کو، بلکہ آگے چل کر اس کے نقصانات ہوتے ہیں کہ جس طرح آج جو ہے ایم کیو ایم حکومت کی اتحادی تھی اور آج بھی ہے، لیکن ناراضگی کا اظہار جو ہے وہ برملا کر رہی ہے کہ آپ نے 3.5 سال میں وہ بنیادی نکات بھی آپ پورے نہیں کر سکے کہ جس کا تعلق پولیٹیکل گین سے نہیں تھا، یعنی اگر اس سے مجھے پولیٹیکلی کوئی فائدہ ہوتا، آج جو ہے اگر دیکھا جائے تو کراچی کی 14 سیٹیں جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے پاس ہیں، کراچی شہر کی جو ہے نمائندگی پھر بھی میں کرتا ہوں، تو ان 14 سیٹوں کا بھی شاید پی ٹی آئی نے پاس نہیں رکھا کہ وہ یہاں پر رہنے والے باسیوں کے حقوق کے تحفظ کا خیال کر لیتی۔ تو اسامہ قاری آج جو صاحب، ہے آپ یہی کے شکووں کی شکایتوں کی ایک طویل فہرست ہے، اگر میں یہ کہہ سکوں کہ آپ نے کہا کہ چند نکات کی پاسداری بھی نہیں ہوئی، تو مجھے کہنے دیجئے کہ پھر یہ اتحاد تو لا حاصل اتحاد ہے، اور کیا لا حاصل اتحاد میں رہنا مزید بے سود نہیں ہوگا اور اس سے فیس سیونگ نہیں ہوگی؟ بے شک آپ کی بات یہ بالکل درست ہے، لیکن جو اس وقت اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان سے ہم نے 3 بار جو ہے اپنے معاہدات کیے ہیں اور انہیں ہم نے وزارت عظمیٰ کی کرسی پر بھی بٹھایا ہے، لیکن اس وقت بھی ہمارے جو بنیادی نکات تھے اس پر عمل درآمد نہیں ہوا، لیکن آج ہم یہ چاہتے ہیں کہ اگر پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے یا اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ انہیں اپنی اس زیادتیوں کا خیال آ گیا کہ جو بنیادی چیزیں ہیں کہ بلدیاتی سسٹم کو جو ہے اس کی اصل روح کے ساتھ نافذ کیا جائے، 140A پر عمل درآمد جو سپریم کورٹ کی اب تشریح بھی آ چکی ہے اس کو اس طرح سے نافذ کیا جائے، این ایف سی ایوارڈ کو پی ایف سی ایوارڈ سے مشروط کیا جائے، حلقہ بندیوں میں جو ہے وہ جو زیادتیاں کی جا رہی ہیں اس کا نقصان جو ہے اس کا نقصان صوبہ سندھ کے عوام کو ہے۔ میں صرف اس میں کراچی شہر کی بات نہیں کر رہا، بلکہ میں یہ کہتا ہوں کہ آپ جو ہے اسٹرینتھن کیجئے اپنے 3rd tier آف گورنمنٹ کو کہ وہ جو ہے وہ اپنے حلقے کے اپنے علاقے کے لوگوں کے مفادات تو اسامہ قاری کو صاحب، ان کی دہلیز پر پہنچا یہ سکتے۔ جن مطالبات کا آپ ذکر کر رہے ہیں، ان مطالبات کی پورا ہونے کی یقین دہانی پیپلز پارٹی نے آپ کو کرائی ہے؟ دیکھیے یہ بات تو ہے کہ اس وقت ایم کیو ایم جو ہے اس لائن پر کھڑی ہے کہ ہر آدمی یہ کہتا ہے کہ ہم نے آپ کی ساری چیزیں مان لی، لیکن مجھے یہ بتائیے کہ اس کی امپلیمنٹیشن کا وقت تو بعد میں آئے گا، تو اس وقت کیا رویہ اختیار کیا جائے گا، کیا اس وقت جو ہے جو ایم کیو ایم کے ساتھ گزشتہ 35 سال سے رویہ اختیار کیا گیا کیا وہ دیکھیں نہیں نا، ہوگا؟ تو یہ ایم کیو تو ایم اس اسامہ وقت قاری صاحب آپ کی سیاسی بصیرت ہے نا، آپ کو تو لمحہ موجود میں ناؤ از دا ٹائم، ابھی آپ نے ڈیسیژن کرنا ہے، تو کیا ایم کیو ایم ابھی ڈیسیژن نہیں کر پا رہی ہے؟ یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کنفیوژن کا شکار ہے، اور پھر یہ بھی بتائے گا کہ پیپلز پارٹی آپ کو گورنرشپ بھی آفر کر رہی ہے سندھ کی؟ میرا خیال گورنر اور وزارتیں جو ہے وہ ایم کیو ایم کے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتی ہیں، ہمیں صرف یہ ہے کہ آپ جو ہے چند نکات جو صوبہ سندھ کے حوالے سے، سندھ کے شہری علاقوں کے حوالے سے ہیں، اس پر آپ جو ہے عمل درآمد کی کوئی ایسا عمل اختیار کر لیجئے کہ ہم خود بخود یہ کہیں دیکھیں میں سندھ میں رہتا ہوں، صوبہ سندھ کا باسی ہوں، کراچی شہر میرا اپنا شہر ہے، تو مجھے صرف یہ یقین دہانی ہو جائے کہ جو زیادتیاں ماضی میں یہاں پر حکومت کرنے والی جماعت جو 13-14 سال سے ہے اس نے جو زیادتیاں کی ہیں ہم اس کا ازالہ کریں گے، عوامی سطح پر آ کر اس اگر چیز یہ کا اعادہ یقین کر دہانی لیں۔ ہو جائے تو پھر آپ حکومت کو چھوڑ دیں گے، اپوزیشن جماعتوں کا ساتھ دیں گے؟ دیکھیے اس پر بھی جو ہے ایم کیو ایم کا اپنا ایک طریقہ کار رہا ہے، ایک تو رابطہ کمیٹی فیصلہ کرتی ہے، ابھی رابطہ کمیٹی کی بھی مشاورت جاری ہے اور دیگر جماعتوں سے بھی مشاورت جاری ہے، لیکن ایم کیو ایم کا اپنا سسٹم جو اس کا اپنا تنظیمی اسٹرکچر ہے لیکن اس کے اسامہ قاری صاحب تمام دیکھیں، ذمہ داران اب ہفتوں کی، مہینوں کی، دنوں کی بات نہیں، اب تو چند گھنٹے باقی رہ گئے ہیں، مطلب الٹی گنتی اس معنی میں شروع ہو گئی ہے کہ اب کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا ہے، تو ابھی تو کوئی نہ کوئی فیصلہ ہو گیا ہوگا جو نتیجہ خیز ہوگا۔ نہیں انشاءاللہ ایم کیو ایم جو ہے نتائج پر بہت زیادہ غور و فکر کر رہی ہے کہ اس طرف رہنے میں اور اس طرف جانے میں کیا نقصانات اور کیا فوائد حاصل ہوں گے، ایم کیو ایم کو نہیں بلکہ عوام کو، حتمی اعلان کب اس کریں پر گے؟ اس پر سوچ و بچار ہو رہی ہے، لیکن ایم کیو ایم جو ہے ابھی جب تک کارکنان سے اس فیصلے کی توثیق نہ لے لے تو میں سمجھتا ہوں کہ ایم کیو ایم اس وقت تک یہ کوئی فیصلہ عوام کے یعنی سامنے نہ لائے۔ ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی فیصلہ لے چکی ہے، عوام سے توثیق باقی ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں، اور پھر حتمی اعلان کب کریں گے؟ ڈیڈ لائن کیا ہے؟
دیکھیے میں کہہ رہا ہوں کہ عوام رابطہ کمیٹی کی مشاورت جو ہے وہ چل رہی ہے. آج بھی ملاقاتیں جو ہے زرداری صاحب سے اور قاف لیگ سے اور حکومتی جماعت پی ٹی آئی سے بھی آج کی مذاکرات متوقع ہیں. تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ایم کیو ایم جو بھی اپنا فیصلہ کرے گی وہ عوام میں اور اپنے کارکنان میں لے کر جائے گی اور اس کی توثیق چاہے گی. جو بھی حتمی فیصلہ ہوگا اتحادی جماعتیں مل کر کریں گی؟ دیکھیے اتحادی جماعتوں میں بہت اچھا کوارڈینیشن ہے. قاف لیگ ہے یا اس میں باپ جو ہے وہ مل کر جو ہے وہ چیزوں کو لے کر چلنا ہے. بہت بہت شکریہ ایم کیو ایم پاکستان کے مرکزی رہنما اسامہ قادری صاحب ہمارے ساتھ